बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, ये देखें, सबसे पहले तो मैं आपको कराती हूँ अपनी बेटी के घर का टूर। छोटा सा टूर ये है कि बेटी के घर जब जाएं, उसको पता हो तो माँ बाप के जाने के लिए वो कितनी तैयारियाँ करती है और क्या करती है। उसके बाद ये देखें जी, मैं उसके घर में गई। जाते सारी मैंने आपको बताया ना कि हर मंथ मैं जाती हूँ उधर, जाके न जो लोगों को मदद देनी होती है, राशन देना होता है, वो देने जाती हूँ। अच्छा जी, मैं गई। जाते सारी बेटी ने माशाल्लाह इतना अच्छा खाना बनाया और टाइम हो गया था काफ़ी ज़्यादा। सारा दिन हमने उधर दी जो है राशन वगैरह दिया। उसके बाद जो है ना हमने इधर नाश्ता वगैरह किया, चाय पी। उसके बाद बेटी के घर चले गए। बेटी के घर जाते सारी उसने माशाल्लाह खाना बनाया हुआ था। खाना खाते सारी ये जो मक्खियाँ आपको नज़र आ रही हैं, हम छत पे बैठे हुए थे तो आपको पता है ये मैं अपनी छोटी दरानी के घर गई थी, और सॉरी दरानी समझ लें या बहन समझ लें, उसके घर में गई थी। और उसके घर में हमने ये चाय वगैरह पी। चाय पीने के बाद हमने फ़ौरन जो है ना स्टार्ट कर दिया वो जो है राशन देना। राशन देते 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 मुझे हो गई थी शाम। शाम को हम बेटी के घर में चले गए थे और उसने जो मैंने खाना आपको दिखाया है वो मैंने उल्टी वीडियो शुरू की है, क्योंकि आपको पता है ना कि सारा दिन तो हमारा टाइम ही नहीं मिला, ना ही व्लॉग बनाने का, ना ही कहीं बैठने का। तो ये जो सामने वाला घर आपको नज़र आ रहा होगा, ये भी, इसके बारे में भी इंशाल्लाह मैं आपको बहुत जल्द बताऊंगी। ये क्यों मैं बार बार आपको दिखा रही हूँ और किस लिए दिखा रही हूँ, ये भी इंशाल्लाह बहुत जल्द दिखाएंगे। अच्छा जी, उसके बाद उधर बनी हुई थी पिन्नियाँ और गजरेला, और साथ में जो है ना दाल, वो जो सर्दियों में बनाते हैं। तो मैंने भी इसी तरह घर में बनाई हुई थी, और जाते मेरी बहन ने भी बनाई हुई थी, उसने भी हमें चेक कराई। और उसके बाद मैं घर आई और आते सार ये समझे कि मैंने एक गिलास पानी का भी नहीं पिया। और आते सार जी मुझे इतनी रात को, आधी रात ही होगी तकरीबन, समझे कि आजकल आपको पता है सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में बहुत ज़्यादा जल्दी शाम हो जाती है। और मैंने बिल्कुल जो है आग के सांस भी नहीं लिया, और आते सारी जी मुझे घर को देखना पड़ा। क्यों देखना पड़ा? घर वाश करना पड़ा। ये भी मैं आपको इंशाल्लाह इस बारे में भी बताऊंगी और एंड पे बताऊंगी। बहुत ज़्यादा जो है ना अभी मुझे है बहुत ज़्यादा जल्दी, और जल्दी जल्दी में अभी यही समझे कि मैं एकदम से जो है ना मैंने घर वाश करना स्टार्ट कर दिया। इतना टाइम हो गया था रात का, और रात को जो है ना आधी रात को हमें घर वाश करना पड़ा। क्यों करना पड़ा ये भी इंशाल्लाह इसका रीज़न भी आपको दिखाऊंगी। बहुत आगे अच्छा व्लॉग आने वाला है, वो भी आपने ज़रूर देखना है। और इंशाल्लाह पूरी तैयारी भी है और डेकोरेशन भी है, वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगी। और उसके अलावा खाना वगैरह जो हमारे घर में पार्टी हुई है, या कि जो भी हमने घर में, इसलिए मैंने वैसे तो सुबह आना था, लेकिन बच्चों ने बोला कि मामा अभी आप आएँ तो फिर बात है। मैं जी बड़ी लेट, ट्रेन भी लेट थी, और मैं आई जब स्टेशन पे तो मुझे पता चला कि उन्होंने बोला जी ट्रेन भी बहुत लेट है। और बच्चे जो है ना मेरे, उनको देखने वाला था उनका फेस कि मामा कब पहुंचेगी और कब घर आएगी। आते सारी इन्होंने मुझे लगा दिया था फ़र्श धोने के लिए। मैंने इनको बोला कि अच्छा आप इसलिए मेरा इंतज़ार कर रहे थे कि मामा आए और आके तो घर वाश करे। कहते हैं नहीं नहीं, अगर आप ना आते तो फिर हमने घर वाश कर लेना था। मैंने कहा चलें, अब मैं आ गई हूँ तो मैं ही करती हूँ। अच्छा जी, ये मैंने कपड़े भी जो है ना बिल्कुल न्यू ड्रेस बनवाया है। अभी तक मैंने आपको पूरा इसका जो है ना इसकी लुक भी नहीं दिखाई, तो आते सारी मैं काम में स्टार्ट हो गई हूँ। इंशाल्लाह फिर दोबारा आपको दिखा दूँगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जो है ना हो गया था, भीग भी गया था। और इसकी कुछ जो है ना लुक दिखाने वाली भी नहीं रही, क्योंकि 2 दिन के बाद जब बंदा घर आए तो इसकी क्या हालत होगी वो तो आपको पता ही होगा। वैसे तो ठीक ही था, लेकिन स्लीवटें वगैरह जो है ना वो बहुत ज़्यादा थी। उधर मैंने कौन से काम किए हैं, उधर तो बस मैंने राशन दिया और बैठ बैठ के जहाँ पे कहीं पे हमने खाना खाया, कहीं पे हमने चाय पी है। उधर मैंने आपको बताया कि जो उधर उस गांव में मैं जाती हूँ ना, तो उधर मेरे मैके भी हैं और ससुराल भी है और बेटी भी है। तो फिर आपको पता है सब के घरों में भी जाना पड़ता है। अपनों में तो जाना बात की है, लेकिन जो उधर मेरे
جو پکے بہن بھائی ہیں جن کے لیے میں جاتی ہوں، وہ ماشاءاللہ تقریباً 3 سے 4 گھر ہیں. ہر گاؤں میں 1 یا 2 ہوتا ہے، لیکن کیا کریں، ہر بندے کو تو میں اکیلی نہیں نا پہنچ سکتی، صاحب کو نہیں اتنا راشن دے سکتی، لیکن کوشش تو کرتی ہوں جتنا ہو سکے. میں کوشش کرتی ہوں کہ جس چیز کی قسمت میں ہے ان تک میں پہنچا کے آؤں. تو اسی طرح جی جو ہے نا ماشاءاللہ میں دے کے آؤں گی، دے کے آتی ہوں، اور آپ کو بھی انشاءاللہ جو ہے نا دکھاؤں گی. وہ بھی میری ویڈیو دیکھا کریں اور لائک شیئر سبسکرائب کیا کریں، بتایا کریں کہ وہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے اور آج کا ہمارا ولاگ آپ کو کیسا لگا ہے. یہ چھوٹا سا ہمارا ولاگ ہے. آج آدھی رات کو جو ہے گھر کیوں واش کرنا پڑا، یہ بھی آگے جا کے آپ کو پتہ چل جائے گا. انشاءاللہ پورا گھر کا ٹور بھی کراؤں گی اور گھر کی پوری چیزیں جو ہے نا وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی، کیونکہ بہت زیادہ ہم نے گھر میں ڈیفرنٹ کیا ہے. گھر کو تھوڑا سا جو ہے نا سجایا بھی ہے، اور کافی جو چیزیں نا بیٹی نے ماشاءاللہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں نا اس کو، گھر میں تھوڑی سی چینجنگ کی ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی. یہ جی میں آ گئی ہوں حال میں فریج جو ہے اس کے ساتھ بھی 4 پائی جو تھی وہ بھی میں نے اٹھا دی ہے ادھر سے. یہ بھی جگہ ہم نے خالی کی ہے، کیوں کی ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے ضرور انشاءاللہ. اس کے علاوہ گھر جو ہے نا بہت زیادہ گندا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلیں تپڑیاں لگانے سے بہتر ہے کہ گھر کو واش ہی کر لیتے ہیں، کیونکہ اتنا بڑا گھر میں ایونٹ ہے، فنکشن ہے، تو پھر یہ تو بہت ضروری ہے نا. اس لیے پھر میں نے آتے ساری جو ہے نا سب سے پہلے یہ والا کام کیا، اور اس کے بعد بچوں نے بولا کہ ہم نے کھانا جو ہے نا وہ ہم نے بنا لیا ہے. میں نے کہا چلیں یہ تو کام ہو گیا نا، اب یہ رہ گیا صبح انشاءاللہ. سب سے پہلے جو ہے نا اچھا یہ میں ساتھ ساتھ آپ کو بتا بھی دیتی ہوں کہ جو ہے میری جو چھوٹی والی میری کیمرہ مین ہے، اور میری چھوٹی والی سب سے چھوٹی بیٹی سائرہ، اس کا نام تو اس کو بولتے ہیں سب ہم بولتے ہیں پرنسز. اس کی جو ہے نا اس کی ٹیچر آ رہی ہے، اور وہی اس کی ٹیچر تھی اسکول کی اور وہی تھی کالج کی، وہ اس کے ہمارے گھر میں آ رہی ہے. یہ دیکھیں آپ کو کچھ چیزیں نظر آ رہی ہوں گی، اس کے لیے بھی کچھ تیاریاں تھی، اور کچھ گھر میں ایک اور بھی کام تھا، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گی. ابھی تو جو ہے نا اس کی ٹیچر کی بتائی ہے میں نے بات، انشاءاللہ آگے ولاگ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کس طرح کے ولاگ آ رہے ہیں. تو آپ نے ضرور لائک اور شیئر کر دینا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، بتانا ہے مجھے ضرور کہ آج کا ہمارا ولاگ جو ہے نا آپ کو کیسا لگا ہے. میں نے بڑی کوشش کی ہے کہ یہ میرے کپڑے شام کا ٹائم ہے نہ ہی ہوں کہ ایسے گندے نہ ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے جب اس طرح کا کام کریں تو پھر یہی ہوتا ہے. اچھا یہ بھی نا بہت ضروری ہوتا ہے. میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ گھر ایسے جو ہے نا صاف کیسے رکھوں. آپ سب مجھے بتائیں، اگر آپ کسی کے پاس آئیڈیا ہے تو مجھے بتا دیں. پتہ نہیں کیا ہے ہمارے گھر میں تو اتنی ڈسٹ ہوتی ہے. ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے گھر کے سامنے آرا لگ گیا، اس کی وجہ سے ہمارے گھر میں بہت زیادہ جالے وغیرہ اور ڈسٹ وغیرہ آتی ہے. دوسرے نمبر پہ 2 سے 3 دن بعد جو ہے نا ہم گھر نہ واش کریں تو گھر ایسے لگتا ہے پتہ نہیں جیسے نہ پتہ نہیں کتنا ہی گندا ہو گیا. یہ پتہ نہیں شاید فرش اس طرح کا ہے یا کہ مجھے ہی لگتا ہے. سب مجھے کہتے ہیں کہ آپ بس گھر ہی واش کرتی رہتی ہو، ایسے کرتی ہو ایسے کرتی ہو. چلے چھوڑے ان باتوں کو. آج جو ہے نا میں نے ڈریس پہنا ہوا ہے نا وہ ماشاءاللہ اتنا اچھا تھا اور اتنا پیارا مجھے لگا ہے، اور اس کی جو شال ہے نا وہ بہت ہی وزنی تھی، اور اس کے علاوہ وہ میرے سے نا کنٹرول بھی نہیں تھی ہو رہی. میں نے اس کو اتار کے سائڈ پہ رکھا اور میں نے جو ہے نا جو کہتے ہیں نا شروع کر دیا کام. تو کام کرتے کرتے یہ دیکھیں سارا گھر جو ہے نا واش ہو گیا ماشاءاللہ. آپ سے باتیں بھی اتنی اچھی میں نے کر لی، اور ساتھ میں ہمارا گھر بھی جو ہے نا وہ بھی واش ہو گیا. ابھی صبح انشاءاللہ جو ہے نا اس کا دوسرا پارٹ جو ہے نا وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اس میں بہت ہی مزہ آئے گا آپ کو، اور آپ کو دکھائیں گے بھی انشاءاللہ. کافی چینجنگ کی ہے ہم نے اپنے گھر کی، اور کچھ چیزیں بھی ایسی ہیں جو کہ آپ کے دیکھیں گے تو آپ کا دل خوش ہو جائے گا، بہت ہی مزے کی. اچھا جی یہ تو کام ہوتے ہی رہیں گے. آپ سب سنائیں آپ کے گھر میں کیسی سردی کا ماحول کیسا جا رہا ہے. سردیاں تو ایک دم سے پہلے آئی نہیں ہیں، اگر آئی ہیں تو پھر ایک دم سے ہی آ گئی ہیں. کس نے پنیاں بنائی ہیں، کس نے چنے بنائے ہیں، دالیں بنائی ہیں. میں نے تو بنائی ہیں لیکن اپنے لیے کم بنائی ہیں. بہت ہی میرے پیارے بھائی تھے، انہوں نے باہر جانا تھا، ان کے لیے کچھ چیزیں بنائی تھی گفٹ طور پہ، اور ان کو جو ہے نا دے دی ہیں. باقی کا جو ہے کام ہے وہ